बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी आपने सोचा है कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे को दौलत देने का इरादा करता है तो वो उसे पहले क्यों रुलाता है? मौलाना रूमी फरमाते हैं, जो आंसू तू जमीन पर गिरा रहा है वही तेरे लिए आसमान से रहमत खींच रहे हैं। इंसान समझता है कि वो हार गया, मगर हकीकत में वहीं से अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा खुलता है। रूमी कहते हैं, हर टूटन में एक आवाज़ होती है और वो आवाज़ तेरे रब तक पहुंचती है। जब कोई बंदे का सब्र ले लेता है, जब हर सहारा छिन जाता है, जब दिल में एक अजीब सी सन्नाटी तकलीफ उतरती है, तो समझ लेना अब तुझ में वो जगह खाली हो गई है जहां अल्लाह अपनी बरकत उतारने वाला है। अल्लाह की आदत देखिए, वो देने से पहले बंदे की रूह को साफ करता है। जैसे बर्तन में झंग लग जाए तो पहले उसे रगड़कर चमकाया जाता है, फिर उसमें मीठा डाला जाता है। वैसे ही अल्लाह पहले बंदे को इम्तिहान से गुजारता है, ताकि जब दे तो वो इनायत काबिलियत के साथ मिले। मौलाना रूमी कहते हैं, जिसे अल्लाह बुलंद करना चाहता है उसे पहले ज़मीन पर गिराता है, क्योंकि जब तक बंदे का सिर सजदे में ना झुके उसकी किस्मत बुलंदी नहीं पकड़ती। जो रो रहा है वो गिरा नहीं, वो उठने की तैयारी में है। जो तन्हा है वो छोड़ा नहीं गया, उसे महफिलों से निकालकर रब की नज़दीकी दी जा रही है। कभी कभी अल्लाह ताला तेरे आसपास के सब दरवाजे बंद कर देता है, ताकि तू उस एक दरवाजे की तरफ मुड़े जो सीधे उसकी रहमत की तरफ खुलता है। तू सोचता है मैं क्यों, मगर रूमी जवाब देते हैं, क्योंकि तू वही है जिसे अल्लाह ने चुना है कि वो दौलत सिर्फ हाथों में नहीं बल्कि रूह में भी उतरे। और जब वो देने का फैसला करता है तो तेरे दिल में पहले सन्नाटा उतारता है, फिर उस सन्नाटे में अपनी आवाज़। तो उसे सुन नहीं पाता, मगर महसूस करता है कि कोई तेरी रूह को थाम रहा है, तेरे आंसुओं को गवाही बना रहा है। इसीलिए अगर आज तेरी जिंदगी में तंगी है, अकेलापन है और हर दुआ का जवाब देर से आ रहा है, तो मायूस मत हो। मौलाना रूमी कहते हैं, जो देर से मिलता है वही तेरे लिए मुक़द्दर से लिखा हुआ होता है। अल्लाह किसी को रोकता नहीं, बस उसकी दुआ का वक्त तय करता है। तो आप भी अपनी परेशानी, अपनी तकलीफ नीचे कमेंट में लिख दीजिए। इंशाल्लाह हम सब मिलकर आपके लिए दुआ करेंगे। और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आगे जो बातें आएंगी वो आपको समझाएंगी कि दौलत से पहले की तकलीफ़ें रहमत की निशानियाँ कैसे बनती है। पहली निशानी, मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे को दौलत देने का इरादा करता है तो सबसे पहले वो उसकी रूह को तन्हाई में ले जाता है। ये तन्हाई दिखने में दर्द होती है, मगर हकीकत में ये उसकी रहमत की पहली दस्तक होती है। अल्लाह जब अपने बंदे को ऊंचा उठाना चाहता है तो पहले उसे सबके बीच से अलग करता है। वो उसे लोगों की आवाज़ों से, रिश्तों की उलझनों से और दुनियावी गुफ्तगू से दूर कर देता है, ताकि उस बंदे का कान सिर्फ उसी की पुकार सुनने लगे। रूमी कहते हैं कि जिस तन्हाई को तू आज सज़ा समझ रहा है वही तेरी रूह की सफाई का जरिया है, क्योंकि जब अल्लाह किसी को देने की तैयारी करता है तो वो पहले उसके दिल से सब कुछ छीन लेता है जो उसे गैर की तरफ झुकाता है। वो तुझे तन्हा करता है ताकि तू समझ सके कि तेरा असली सहारा कोई इंसान नहीं बल्कि वो ज़ात है जिसने तुझे बनाया है। जब तू उस वक्त में होता है जहाँ कोई तेरा हाल नहीं पूछता, जहाँ हर दरवाज़ा बंद नज़र आता है, जहाँ मदद की कोई उम्मीद नहीं रहती, तो याद रख, यही वो पल है जब अल्लाह तुझसे कह रहा होता है, अब तू सिर्फ मुझसे मांग। ये तन्हाई तेरी रूह की तैयारी है, क्योंकि रहमत उसी दिल में उतरती है जो हर उम्मीद से खाली हो चुका हो। तू सोचता है कि सब तुझसे दूर हो गए, मगर सच्चाई ये है कि अल्लाह तुझे अपने करीब बुला रहा है। वो तुझे महफिलों से निकालकर अपनी खामोशी में लाता है, ताकि तू सुन सके वो बातें जो दुनिया नहीं सुनाती। मौलाना रूमी कहते हैं, जिसे अल्लाह तन्हा कर दे, समझो वो उसकी रहमत के लिए चुना गया है, क्योंकि अल्लाह की आदत ये है कि वो देने से पहले सिखाता है और सिखाने से पहले तोड़ता है। इसीलिए अगर इस वक्त तेरी जिंदगी में तन्हाई है, अगर लोग दूर हो गए हैं, अगर दिल खाली लग रहा है, तो जान ले कि तू गिरा नहीं है, तू उठने की तैयारी में है। अल्लाह तुझे इसीलिए खाली कर रहा है ताकि वो अपनी बरकत से तुझे भर सके, और जब वो देगा तो तेरी दौलत तेरे हाथ में नहीं तेरे दिल में होगी। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि तन्हाई का दौर वो आईना है जिसमें तू अपनी असल सूरत देखता है। जब इंसान महफिलों में होता है तो उसे अपनी आवाज़ भी दूसरे शोर में खोई लगती है, मगर जब वो तन्हा होता है तो उसे अपने दिल की आवाज़ सुनाई देने लगती है।
اور وہیں سے اس کے اندر وہ سفر شروع ہوتا ہے جو اسے اپنے رب تک لے جاتا ہے۔ اللہ جب تجھ سے سب کچھ چھین لیتا ہے تو دراصل وہ تجھے خود اپنے پاس بلا لیتا ہے۔ وہ تجھے لوگوں کی محبت سے خالی کرتا ہے تاکہ تیرے دل میں اپنی محبت بھر سکے۔ وہ تجھے دنیاوی سکون سے محروم کرتا ہے تاکہ تو روحانی سکون کا ذائقہ چکھ سکے۔ رومی کہتے ہیں کہ جب اللہ کسی کو تنہائی دیتا ہے تو وہ اس کی روح میں ایک آگ رکھ دیتا ہے جو اسے تلاش کی راہ پر لے جاتی ہے۔ یہی تلاش انسان کو عام بندے سے خاص بنا دیتی ہے۔ یہ وہ راہ ہے جس پر درد تو بہت ہوتا ہے، مگر یہی درد دروازہ بنتا ہے اس نور کی طرف جو تجھے ہر اندھیرے سے نکال دیتا ہے۔ اللہ کی رحمت ہمیشہ درد کے بعد آتی ہے، کیونکہ درد اس دل کو ملائم کرتا ہے جو پہلے سخت تھا۔ جب تو ٹوٹتا ہے تو تیرے ٹکڑوں میں روشنی اترتی ہے۔ تنہائی تیرے خلاف نہیں ہے بلکہ تیرے حق میں ہے۔ وہ تجھے سوچنے، محسوس کرنے اور اپنے رب کو پہچاننے کا وقت دیتی ہے۔ بہت سے لوگ اس دور کو شکایت بنا کر گزار دیتے ہیں، مگر جو اسے رضامندی میں بدل دیتا ہے وہ اللہ کا دوست بن جاتا ہے۔ مولانا رومی کہتے ہیں، اگر تو اپنے رب کی رحمت چاہتا ہے تو سب سے پہلے اپنی تنہائی سے دوستی کر، کیونکہ جب تو تنہائی سے بھاگنا چھوڑ دیتا ہے تبھی تو اپنی روح کی آہٹ سن پاتا ہے۔ اسی لیے اگر آج تیری زندگی میں کوئی نہیں ہے، سب دور چلے گئے ہیں، اور تو ہر دن اس سوچ میں ڈوبا ہے کہ آخر کیوں، تو مسکرا اور کہہ، شاید اب میرا رب مجھ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ یہی تنہائی تیری سب سے بڑی دولت ہے، کیونکہ اس کے بعد جو ملے گا وہ صرف تیرے لیے لکھا گیا ہے اور کسی کے حصے میں نہیں آئے گا۔ دوسری نشانی، مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب اللہ کسی بندے کو دولت دینے والا ہوتا ہے تو اس سے پہلے اس کی روح پر ایک عجیب سی خاموشی اتر آتی ہے۔ یہ خاموشی دنیاوی نہیں ہوتی بلکہ روحانی ہوتی ہے۔ بندہ پہلے کی طرح شکایتیں نہیں کرتا، پہلے جیسے حالات اب اسے توڑتے نہیں۔ وہ ہر تکلیف کو اب ایک پیغام کی طرح محسوس کرتا ہے، جیسے رب اسے کچھ سکھا رہا ہو۔ دھیرے دھیرے وہ بندہ لوگوں کی باتوں سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے آنے والے اشاروں سے متاثر ہونے لگتا ہے۔ اس کی آنکھیں پہلے جیسی نہیں رہتی، اب وہ ہر درد میں رحمت دیکھتا ہے، ہر رکاوٹ میں صبر کا مقام، اور ہر کھوئی ہوئی چیز میں ایک چھپا ہوا فائدہ محسوس کرتا ہے۔ مولانا رومی کہتے ہیں، جب تو درد کو سمجھنے لگے، جب تو ہر حال میں اپنے رب کا فیصلہ مان لے، تو سمجھ لے تو اب اس منزل کی طرف بڑھ رہا ہے جہاں سے رحمتوں کا دروازہ کھلتا ہے۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب بندے کے دل میں ایک ایسا سکون بس جاتا ہے جو کسی دولت سے نہیں، صرف اللہ کے کرم سے ملتا ہے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب اللہ اپنے بندے کو اس مقام تک پہنچا دیتا ہے کہ وہ درد کو رحمت سمجھنے لگے، تو پھر اس کی روح پر ایک نور اترنا شروع ہوتا ہے۔ یہ نور کسی آنکھ سے نہیں دکھتا، لیکن اس کا اثر اس کے دل پر، اس کے لفظوں پر اور اس کے چال چلن پر صاف جھلکنے لگتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں اس کے چہرے پر کچھ الگ ہے، مگر اصل میں وہ نور اس صبر کا انعام ہوتا ہے جو اس نے ہر حال میں اللہ کے نام پر کیا تھا۔ دھیرے دھیرے اللہ اس بندے کی زندگی سے بیکار چیزوں کو خود ہٹانے لگتا ہے۔ ایسے لوگ، ایسے رشتے، ایسے موقع جو اس کی روح کو گرا رہے ہوتے ہیں، سب ایک ایک کر کے اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ شروع میں بندے کو لگتا ہے کہ یہ تو نقصان ہے، مگر حقیقت میں وہ اللہ کا سب سے بڑا احسان ہوتا ہے، کیونکہ رومی کہتے ہیں جب اللہ کسی کو اوپر اٹھانا چاہتا ہے تو پہلے اسے خالی کرتا ہے تاکہ اس میں اپنی رحمتیں بھر سکے۔ یہیں سے بندے کی دعاؤں میں ایک نئی گہرائی آتی ہے۔ وہ اب صرف لفظوں سے نہیں، دل سے دعا کرتا ہے۔ اس کی سجدے میں ایک خاموشی ہوتی ہے، مگر اس خاموشی میں پورا آسمان گونج اٹھتا ہے۔ یہی وہ نشانی ہے کہ اللہ اب اس بندے کو اپنی طرف بلا رہا ہے، اپنے قریب لا رہا ہے، تاکہ وہ اس مقام تک پہنچ جائے جہاں درد بھی رحمت بن جاتا ہے اور آنسو بھی عبادت۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس وقت اللہ کسی بندے کو دولت دینے کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے پہلے اس کے ہاتھوں سے وہ سب چھین لیتا ہے جس پر اس کا بھروسہ ہوتا ہے، کیونکہ جب تک بندے کا یقین مخلوقہ یعنی لوگوں یا دولت پر رہتا ہے تب تک اسے اصلی مالک کی پہچان نہیں ہوتی۔ اسی لیے اللہ اسے ایسے حالات میں ڈالتا ہے جہاں کوئی مددگار نہیں ہوتا، کوئی دروازہ نہیں کھلتا اور ہر طرف سے راستے بند نظر آتے ہیں۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب بندے کو سمجھ آتا ہے کہ اب سہارا صرف ایک ہی ہے اور وہ ہے اللہ۔ رومی کہتے ہیں، اللہ تیرے ہاتھوں سے وہ چیزیں اس لیے گراتا ہے تاکہ تو ان کا بوجھ چھوڑ کر اس کے دروازے تک پہنچ سکے۔ اس وقت جو درد محسوس ہوتا ہے وہ دراصل روح کی صفائی ہوتی ہے۔ اللہ تیرے اندر سے گھمنڈ، لالچ اور غفلت کو نکال کر اس کی جگہ سکون اور یقین بھرتا ہے۔
اور جب یہ تربیت پوری ہوتی ہے تو پھر اسی بندے کو ایسی دولت دیتا ہے جو صرف سونے چاندی کی نہیں ہوتی بلکہ روح کی امیری ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو مال آتا ہے، جو عزت آتی ہے، وہ اب بندے کے دل کو بدل نہیں سکتی، کیونکہ اب وہ جان چکا ہوتا ہے کہ اصلی مالک کون ہے۔ اور یہی رومی کے مطابق اس بندے کی روحانی کمائی ہوتی ہے جو کسی بازار میں نہیں ملتی بلکہ صرف اللہ کے ارادے سے ملتی ہے۔ تیسری نشانی، مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب اللہ کسی بندے کو مال اور عزت دینے کا ارادہ کرتا ہے تو پہلے اس کی زبان سے شکایتیں چھین لیتا ہے۔ یہ ایک عجیب مگر روحانی نشانی ہوتی ہے۔ پہلے جہاں وہی بندے ہر چھوٹی تکلیف پر گلا کرتے تھے، وہیں اب جب بڑی مشکلیں آتی ہیں تو وہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ دل میں درد تو ہوتا ہے مگر زبان سے بس الحمدللہ نکلتا ہے۔ یہ خاموشی اتفاق کا نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ایک روحانی تربیت ہوتی ہے۔ رومی کہتے ہیں،